چیف جسٹس گلزار احمد کی عہدہ سنبھالنے کے بعد کراچی میں پہلی سماعت، سول ایویشن حکام کو کھری کھری سنا دیں، کہا ملک بھر کے ایئرپورٹ جرائم کی جگہ بن چکے ہیں، منشیات اور پیسے نکل جاتے ہیں، کوئی ریکارڈنگ کرنے اور روکنے والا نہیں ہوتا۔ چیف جسٹس کی آمد کا سن کر سائلین ٹینکر مافیا اور زمینوں پر قبضوں کی شکایت لیے پہنچ گئے۔ گورنمنٹ کے وزراء جا کے وہاں پر بیٹھے ہیں اور انہوں نے وہاں پر صرف اپنا ووٹ بینک بنانے کے لیے وہاں ناجائز قابضین کو قبضہ کرایا ہے۔ یعنی گورنمنٹ کسی قسم کی ہم نہ سفارشی سسٹم لے کے آئیں گے، کوئی بھی کرپشن کوئی بھی کرے، میرا ایک پورٹل کمپلینٹ سیل بنا ہوا ہے، کوئی بھی کرپشن ہو وہاں بتائے اور میرا کام ہے کرپٹ کے خلاف ایکشن لینا۔ اس حکومت کا سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو ایک فلائی ریاست، میری حکومت کوئی سفارشی نظام نہیں لائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کا نوشہرہ میں ڈرائی پورٹ کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا ML1 منصوبہ ریلوے میں انقلابی تبدیلیاں لائے گا، خسارہ پورا کرنے کے لیے ریلوے کی زمینیں کمرشلائز کریں گے، کوئی کرپشن کرے تو ضرور بتائیں، ایکشن لینا میرا کام ہے۔ عمران خان نے ایک بار پھر 2020 کو ترقی اور خوشحالی کا سال قرار دے دیا۔